अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद यासिर यासीन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, आज की वीडियो ऐसे लोगों के लिए है कि जो बैतुल्लाह में अंदर जाकर इबादत करना चाहते हैं, यानी कि जो हतीम में इबादत करना चाहते हैं और वो उम्रा पर गए हुए हैं या वो उम्रा पर जाने वाले हैं। क्योंकि आज की वीडियो में आपको बताया जाएगा कि किस वक्त आपने मुताफ में जाना है और वहाँ से आपको हतीम में किस टाइम पर ले जाया जाएगा और कितने बजे लाइनें बननी शुरू हो जाती हैं और किस वक्त आपने वहाँ पर पहुँचना होता है कि ताकि आप लाइनों में शामिल हो सकें। क्योंकि अगर आपको देर हो गई तो फिर आप लाइनों में शामिल नहीं हो सकेंगे और हतीम में अंदर नहीं जा सकेंगे। इसके अलावा आपको हतीम में इबादत करने के लिए कितने मिनट्स दिए जाएंगे, यानी कि कितना टाइम आपका होगा कि आप हतीम में इबादत कर सकें, और कौन सी ऐसी चीज़ है कि वो आपने साथ लाजमी लेकर जानी है, और कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं कि जिनको आपने एहतियात के तौर पर लाजमी साथ ले जाना है, क्योंकि वहाँ पर आपके लिए फिर कोई ना कोई मसला मसाइल बन सकता है। और दौरान तवाफ़ आप हतीम में जाकर इबादत कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो इसलिए इन तमाम मालूमात को सही तौर पर हासिल करने के लिए आपने वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना, वरना इनमें से कोई भी अहम चीज़ मिस हो सकती है और आप फिर हतीम में इबादत करने से महरूम रह सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल वाली बटन पर क्लिक कर दें ताकि हज और उम्रा से रिलेटेड हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो देखिए नाज़रीन, सबसे पहले आप ये समझ लें कि हतीम या जो हाफ सर्कल बना हुआ है बैतुल्लाह के साथ रुकन इराकी और रुकन शामी पर, ये भी खाना काबा का यानी कि बैतुल्लाह का ही हिस्सा है। क्योंकि देखें, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हतीम बैतुल्लाह का हिस्सा है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि हाँ, हतीम बैतुल्लाह का ही हिस्सा है। अगर तुम बैतुल्लाह में अंदर इबादत करना चाहो तो हतीम में इबादत कर लो, और इसका अजर व सवाब बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे आपने बैतुल्लाह के अंदर इबादत की हो, क्योंकि ये हकीकत के अंदर हतीम बैतुल्लाह का ही हिस्सा है। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब इसको तामीर किया था तो हतीम भी बैतुल्लाह के अंदर ही शामिल था, लेकिन उसके बाद मुख्तलिफ अदवार में इसको दोबारा तामीर किया गया था, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिलने से 5 साल पहले इसको कुरैश मक्का ने तामीर किया। तो उनके पास सिर्फ हलाल के इतने पैसे जमा हो सके थे कि जिससे उन्होंने इतना बैतुल्लाह बनाया जितना अब बना हुआ है, और कुछ हिस्सा उस वक्त फिर बाहर रह गया था, जिसको अब हतीम या हजरे इस्माइल कहा जाता है। और इसमें इबादत करना ऐसा ही है कि जैसे बैतुल्लाह के अंदर रहकर आपने इबादत की हो। तो सबसे पहले बात करते हैं कि मर्द हजरात जिस वक्त हतीम में जाना चाहते हों तो उन्होंने पहले मुताफ में जाना है, और मुताफ में जाने के लिए शर्त है कि आपने हिराम का लिबास यानी कि हिराम की 2 चादरें बांध कर तब जाना है मुताफ में। क्योंकि अगर आप आम कपड़ों के अंदर गए तो फिर आपको मुताफ में नहीं जाने दिया जाएगा, और अगर आप मुताफ में दाखिल ना हो सके तो फिर आप हतीम में भी दाखिल नहीं हो सकेंगे। तो इसलिए हिराम की चादरें आपने बांध कर तब जाना है। और मर्द हजरात के लिए जो टाइम मुख्तस किया गया है वो रात 10 बजे से लेकर रात 1 बजे तक है, यानी कि 3 घंटे मर्द हजरात के लिए मुख्तस हैं। और इन 3 घंटों के दौरान मुख्तलिफ ग्रुपों की शक्ल में मर्द हजरात को अंदर दाखिल किया जाता है और वो वहाँ जाकर फिर इबादत करते हैं। अच्छा, अब बात करते हैं कि मर्द हजरात ने जाना किस तरह से है। तो देखें, रुकन यमनी और रुकन शामी के दरमियान लाइनें बनाई जाती हैं, वहाँ से लोग इंटर होते हैं लाइनों में, और वो लाइन देखें डबल शक्ल में चलती है कि रुकन शामी के करीब से वो लाइन शुरू होती है और वो वापस आती है हतीम के साइड से होती हुई रुकन इराकी तक, और रुकन इराकी से फिर दोबारा वापस होकर बिल्कुल हतीम के बाउंड्री के साथ साथ से चलते हुए रुकन शामी के पास जो दरवाज़ा है हतीम का, उस जगह पर आती है, और वहाँ से फिर लोगों को इंटर किया जाता है हतीम में। तो आपने यही काम करना है कि आपने इकट्ठा होना है रुकन शामी और रुकन यमनी के दरमियान में, उस जगह से आपको इंटर किया जाएगा और आपने वहाँ खड़े होकर इंतज़ार करना है। लेकिन अब यहाँ पर मसला ये है कि रश बहुत ज़्यादा होता है, मर्द हजरात का भी हर कोई चाहता है कि वो बैतुल्लाह में अंदर जाकर इबादत करे। तो आपने करना यह है कि कोशिश ये करनी है कि आप इशा की नमाज मुताफ में ही अदा करें, और कोशिश ये करनी है कि इशा की नमाज आप रुकन यमनी और रुकन शामी इनके दरमियान में किसी जगह पर अदा करें, ताकि इशा की नमाज के फ़ौरन बाद आप उन लोगों में खड़े हो सकें, वहाँ पर जा सकें जहाँ से लोगों की लाइनें बनाकर उनको आगे भेजा जाता है। दूसरी चीज़ ये कि बहुत से लोग इन टाइम जाते हैं नमाज के कि हम इशा की नमाज वहाँ पर अदा कर लेंगे। तो देखें, अगर आप इशा की नमाज के बिल्कुल इन टाइम जाएंगे तो बाज़ दफ़ा रश ज़्यादा होता है, तो उस टाइम पर नमाज के टाइम पर
مطاف میں جانے والے تمام دروازے، تمام راستے بند کر دیے جاتے ہیں اور وہ پھر کھولے جاتے ہیں نماز کے بعد۔ تو نماز کے بعد بھی بہت سے لوگ جاتے ہیں اور حتیم میں داخل ہو جاتے ہیں، لیکن وہ رسک ہے، اور جو لوگ وہاں پر جمع ہوئے ہوتے ہیں اگر آپ ان میں شامل ہو جائیں اور آگے لائنوں میں داخل ہو جائیں پھر تو آپ حتیم میں جا سکتے ہیں، لیکن اگر وہاں پر رش کی وجہ سے آپ لوگوں میں آگے نہ جا سکیں تو پھر آپ حتیم میں داخل نہیں ہو سکیں گے۔ تو اس لیے کوشش کرنی ہے کہ عشاء کی نماز آپ اس جگہ پر ادا کریں، اور عشاء کی نماز ادا کرنے کے لیے آپ کو مغرب کے بعد یا عشاء کی نماز سے تقریباً آدھا گھنٹہ پہلے آپ مطاف میں داخل ہو جائیں تاکہ آپ آسانی کے ساتھ اس جگہ پر نماز ادا کر سکیں اور فوراً لائنوں میں لگ جائیں۔ اور دیکھیں، اب آپ یہ نوٹ کریں کہ سب سے جو اہم بات ہے کہ جس وقت آپ حتیم میں داخل ہوں گے تو آپ کے پاس ٹوٹل 10 منٹ ہوں گے، اور وہ 10 منٹ کون سے ہوتے ہیں ناظرین؟ وہ پورے گروپ کے 10 منٹ ہوتے ہیں، یعنی کہ 40-50 افراد کو جن کو داخل کیا جائے گا حتیم میں، ان کے پاس سب کے پاس ٹوٹل اس گروپ کا 10 منٹ ٹائم ہوتا ہے۔ اس 10 منٹ کے اندر ہی آپ نے حتیم میں داخل ہونا ہے، اور جو صفیں وہاں پر بنی ہوئی ہیں ان صفوں میں آپ کو کھڑا کیا جائے گا، اور اس کے بعد جو نکالنے کا عمل ہے یعنی کہ حتیم کو خالی کرنے کا عمل وہ بھی اس 10 منٹ کے اندر شامل ہے۔ تو آپ کے پاس جو پیچھے ٹائم بچے گا وہ تقریباً 5، 6 یا 7 منٹ بچیں گے، اس سے زیادہ آپ کو ٹائم نہیں ملے گا حتیم میں عبادت کرنے کا۔ تو اس لیے آپ نے موبائل فون وغیرہ میں، ویڈیوز میں، سیلفیز میں، ان میں اپنا ٹائم برباد نہیں کرنا ہے، کیونکہ قیمتی ٹائم ہے، قسمت والے لوگوں کو ہی اندر جانا نصیب ہوتا ہے۔ تو اس لیے آپ نے اپنا ٹائم ضائع نہیں کرنا، بلکہ اپنے ٹائم کے ایک ایک منٹ، ایک ایک سیکنڈ کو آپ نے قیمتی بنانا ہے۔ آپ وہاں پر 2 رکعت نفل نماز ادا کریں، وہ نفل نماز کوئی بھی ہو سکتی ہے، کسی بھی نیت سے آپ وہ نفل نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ آب زمزم کی ایک بوتل اپنے ساتھ لے جائیں، کیونکہ میں ہر کسی کو یہی پریفر کرتا ہوں کہ وہ آب زمزم ساتھ لے کر جائے، کیونکہ دیکھیں دنیا کا سب سے مقدس ترین پانی آب زمزم ہے، اور یہ وہ پانی ہے کہ جس کو پیتے وقت اگر آپ دعائیں مانگیں تو دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ تو بیت اللہ کے اندر بیٹھ کر آپ آب زمزم پئیں اور اس کے بعد آپ دعاؤں میں مشغول ہو جائیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی آب زمزم پیتے وقت دعائیں مانگی تھیں، تو آپ بھی دعائیں مانگیں اور بیت اللہ میں اندر بیٹھ کر آپ دعائیں مانگیں، اور دعاؤں کا آغاز آپ الحمد شریف سے، درود شریف سے کریں، اور اختتام بھی دعاؤں کا الحمد شریف اور درود شریف پر کریں، کیونکہ درود شریف ایک ایسی چیز ہے کہ جو ہر کسی کی قبول ہوتی ہے، کسی کی آج تک رد نہیں ہوئی۔ تو جب آپ کی دعاؤں کا اول اور آخر درود شریف ہوگا تو عین ممکن ہے کہ آپ کے درود شریف کے درمیان میں مانگی گئی دعائیں بھی اللہ رب العزت لازمی قبول کرے گا، اور پھر اتنی مقدس جگہ پر جب آپ دعائیں مانگیں گے دل جمی کے ساتھ، آنکھوں کو نم کر کے، تو انشاءاللہ آپ کی دعائیں قبول ہوں گی۔ تو اس جگہ پر بیٹھ کر آپ توبہ استغفار کریں، اور ناظرین مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، اور خوب دل لگا کر خشوع اور خضوع کے ساتھ آپ نے حتیم میں جا کر عبادات کرنی ہے۔ اور دیکھیں ایسے مرد حضرات جو بیمار ہیں یا کمزور ہیں تو وہ اپنی دوائیاں اگر وہ استعمال کرتے ہیں تو وہ دوائیاں اپنی ساتھ لے کر جائیں، اور پانی کی بوتل، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ پانی کی بوتل بھی آپ نے ساتھ لے کر جانی ہے، کیونکہ وہاں پر لائنوں میں آپ کو کافی دیر لگنا ہوگا، کیونکہ عورتوں کے لیے تو یہ ہوتا ہے کہ وہ سائڈ پہ بیٹھی ہوتی ہیں اور وہاں سے گروپ لے کر آتے ہیں اور حتیم میں داخل کر دیتے ہیں، تو ان کے لیے اتنا زیادہ مسئلہ نہیں ہوتا ہے، لیکن مرد حضرات نے تو کھڑے ہی رہنا ہے اور حتیم کے ساتھ ہی انہوں نے کھڑے ہونا ہے جب تک ان کا نمبر نہیں آئے گا اندر جانے کے لیے۔ تو اس لیے اپنی دوائیاں، میڈیسن جو آپ یوز کرتے ہیں ریگولر وہ ساتھ لے جائیں، اور جس وقت آپ اندر جائیں کوئی کسی قسم کی کوئی تھکاوٹ ہے آپ کو، جس دن آپ نے حتیم میں جانا ہو تو اس وقت بھی پھر آپ کو پین کلر وغیرہ، تو اس طرح کی کوئی ٹیبلٹ آپ کھا کر آئیں کہ جس سے آپ کو کوئی تھکاوٹ وغیرہ نہ ہو۔ اور جو اس طرح کے مرد حضرات ہیں کہ جو بہت زیادہ دیر تک کھڑے نہیں ہو سکتے ہیں، یا بہت زیادہ کمزور ہیں، بہت زیادہ ضعیف ہیں، بوڑھے ہیں، تو ایسے مرد حضرات اس جگہ پر نہ جائیں، کیونکہ وہاں پر آپ کو کافی دیر انتظار کرنا ہوگا، تقریباً 1 گھنٹے تک تو سب کو انتظار کرنا پڑتا ہی ہے۔ تو ایسے لوگ جو اتنی دیر وہاں پر کھڑے نہیں ہو سکتے ہیں رش میں، تو ایسا نہ ہو کہ وہ گر جائیں یا ان کے لیے کوئی اور مسئلہ بن جائے، تو اس لیے ایسے لوگ مطاف میں کسی اور جگہ پر بیٹھ کر بیت اللہ کو دیکھتے ہوئے اپنی عبادات کریں۔ اور دیکھیں جو لوگ عمرے کا طواف کر رہے ہیں یا وہ کوئی نفل طواف کر رہے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہمارا طواف چل رہا ہے اور حتیم کے لیے لائنیں لگنی شروع ہو گئی ہیں، تو وہ طواف چھوڑ کر ان لائنوں میں نہیں لگیں گے، کیونکہ ایسا کرنا ان کے لیے درست نہیں ہے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمرے کا طواف فرض ہے، تو فرض چیز کو چھوڑ کر آپ سنت کی جانب نہیں جا سکتے، کیونکہ طواف میں تسلسل قائم رکھنا بھی لازمی ہے، یعنی کہ طواف کے 7 چکر مسلسل لگانا یہ لازمی ہے۔
تو اگر آپ حتیم کی لائنوں میں لگیں گے تو آپ کے طواف کا تسلسل ٹوٹ جائے گا، اور اس طرح سے کرنا درست نہیں ہے۔ اور اگر آپ نفل طواف کر رہے ہیں تو یاد رکھیے گا کہ نفل طواف ویسے تو نفل ہوتا ہے، آپ کی مرضی ہے کہ آپ کریں یا نہ کریں، لیکن جب ایک دفعہ اس کو شروع کر دیں تو اس کو مکمل کرنا پھر آپ پر واجب ہو جاتا ہے، اور حتیم میں جانا یہ ایک سنت اور مستحب عمل ہے۔ تو اس لیے آپ نے اگر آپ طواف کر رہے ہوں تو طواف کو چھوڑ کر آپ نے حتیم کی لائنوں میں نہیں لگنا، بلکہ آپ اپنا طواف مکمل کریں۔ طواف مکمل کرنے کے بعد آپ حتیم کی لائنوں میں لگیں، اور پھر آپ حتیم میں اندر جا کر نفل نماز ادا کریں اور عبادات کریں۔ تو ناظرین، اگر آپ کو میری آج کی دی ہوئی معلومات پسند آئی ہیں تو انہیں اپنے دوسرے ساتھیوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں، تاکہ وہ بھی ان چیزوں سے فائدہ اٹھا سکیں اور بیت اللہ میں اندر جا کر عبادات کر سکیں۔ انشاءاللہ اس کا آپ کو بھی اجر و ثواب ملے گا۔ اور ناظرین، مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل والی بٹن پر کلک کر دیں، تاکہ حج اور عمرہ سے ریلیٹڈ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ شکریہ۔